گدائے بڑے بطور محترم جناب مرزا عزیز شاہ صفوی ہیں، تشریف لائیں اور خوبصورت انداز میں خوبصورت لب و لہجے کے ساتھ نعت رسول اور مرتبہ سنا کر کے ہم تمام سامعین کی قلوب و اذہان کو منور فرمائے، استقبال کریں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن غریب نواز، فیضان غریب نواز، پرخاش شریف کا فیض لے کر کے آئے ہوئے ہیں حضرت آزم کی آواز نہیں نکل رہی، میں بنا مائک کے نعرہ لگاتا ہوں، ایک مرتبہ لگائیں نعرہ تکبیر، ابھی بھی بہت سارے لوگ خاموش ہیں، کب بولو گے، جب طوفان آ جائے گا جب بولو گے، بلند آواز سے بولے نعرہ تکبیر، رسالت، جشن غریب نواز، فیضان اصحاب ملت، فیضان اسرار ملت، ثنا خان مصطفیٰ، کہ وہ مشکلوں کو بھی مشکل میں ڈال دیتا ہے، جو ڈوبتا ہوا سورج نکال دیتا ہے، یہ میری ماں نے بتایا تھا ہم کو بچپن میں، نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے، اور اسی کو سید کونین کی امداد کہتے ہیں، نبی کی ناک میں جبریل زندہ باد کہتے ہیں۔ سید انوار اللہ شاہ صفی میاں سجاد رشید خان کا حبیب اسرار یا پرخاش پشاپی اتر پردیش سے جلوہ ساتھی ساتھ کا نواز سے حضور اصحاب ملت خلیفہ حضور انوار ملت حضرت اللہ مولانا سید فرمان میاں مصباحی صاحب مطالب رحمت اللہ اظہر مصر کو بھی تشریف فرمائے، وہ دیگر علماء کرام بڑے بھائی وہاں پر مشاہدی صاحب اور رشید صاحب کے نام ہے، استاد محترم استاد الحفاظ حافظ بخاری شمیل حسن صاحب کے نام، وہ دیگر سامعین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ایک مرتبہ دل لگا کر کے تشریف پڑھنے میرے ساتھ مل کر کے پڑھیں، صلی اللہ علیہ وسلم۔
محبت سے جی لگا کے بولے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم مولانا محمد مبارک وسلم